جی ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ نوشہرہ غربی کے نوائی شہر داجل میں اسسٹنٹ کمشنر سیف الرحمان کا دورے کے دوران مختلف دکانوں پر چھاپے، مہنگائی اور ریٹ لسٹ اویلیبل نہ کرنے پر موقع پر جرمانے اور گرفتاریاں عمل میں لائی گئیں۔ پولیس کی بھاری نفری موقع پر موجود تھی اور اعلان جاری کیا گیا کہ حکومت کے طے کردہ ٹائم کی مکمل پابندی کی جائے، وقت پر دکانیں کھولیں اور وقت پر بند کریں، ایسا نہ کرنے پر بھی قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ رپورٹ کر رہے ہیں ملک مجاہد حسین، بیورو چیف، نوشہرہ غربی۔